نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اکثر ما يدخل الناس النار الفم والفرج، کہ سب سے زیادہ جہنم کی آگ میں لوگوں کو جو چیزیں ڈھکیل دیتی ہیں، جہنم رسید کر دیتی ہیں، ایک اس کا اپنا منہ، اس کی اپنی زبان، اور دوسرا اس کی شرمگاہ، اور ان دونوں کے جو بندہ ضمانت لے لے کہ وہ ان کی صحیح حفاظت کرے گا، صحیح استعمال کرے گا، شریعت کے دائرے میں رکھے گا، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اضمن له الجنہ، میں اس کے لیے جنت کی ضمانت دیتا ہوں۔ تو معزز حاضرین، اپنی شرمگاہوں کی اور اپنی زبانوں کی حفاظت کریں، کیونکہ یہی وہ دو چیزیں ہیں جو عام طور پر انسان کو جہنم رسید کر دیتی ہیں، اللہ کی ناراضگی کا حقدار بنا دیتی ہیں، اللہ کی لعنتوں کا مستحق بنا دیتی ہیں۔